Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Knowledge is Power. सो स्टूडेंट्स हमने इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स स्टार्ट किया हुआ है। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने साउंड ऑफ वावल जाना था और साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट जाना था। तो अब हम साउंड ऑफ कंसोनेंट जानेंगे कि हमारे पास जितने भी कंसोनेंट्स हैं 21 लेटर्स हैं कंसोनेंट्स के। तो इन सब के हम साउंड्स को जानेंगे कि बाकी लफ्ज़ों के साथ मिलकर ये कौन से साउंड्स आएगा। तो इसके बाद इंशाल्लाह ताला आप अच्छे से इंग्लिश रीडिंग करना जान जाएंगे। तो स्टूडेंट्स हमारे पास जो वर्ड बी है, लेटर बी है, ये हमारे पास ब की आवाज़ निकालता है, बे की, ठीक है। जैसे कि बल्ब, बेट, बुक, निब। तो स्टूडेंट्स अगर हमारे पास बी से पहले एम आ जाए और बी के बाद या फिर टी आ जाए तो बी अपनी आवाज़ खो देता है। जैसे कि लैम, लैम, डम, डम। अब डम्ब नहीं होगा, ये बी की आवाज़ नहीं आएगी। डम, डम, थम, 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 टॉम, टॉम, टॉम। ओके स्टूडेंट्स, तो अब इसके बाद जैसे कि बी के बाद टी आ गया तो भी उसने अपनी आवाज़ गायब हो गई है, उसकी आवाज़ ख़त्म हो गई है। जैसे कि डाउट, डाउट, कॉम, कॉम, डेट, डेट, डेट। अब इसी तरीके से सी जो है हमारे पास वो काफ की आवाज़ निकालता है तो अंग्रेज़ ख कहते हैं। जैसे खैट, खैन, खैन, कप, कप, खम, खम, कार, खार, खार। और अगर सी के बाद वाविल ई आ जाए तो ये सीन की आवाज़ निकालता है। जैसे कि सीमेंट, सीमेंट, सेल, सेल, सिटी, सिटी, सेंटर, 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 सर्कल, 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 सिविल, सिविल, सिविल। अब अगर सी के बाद वाई आए तब भी वो सीन की ही आवाज़ निकालेगा। जैसे कि ये तीन लफ्ज़ आप याद रख लें कि वाई, आई और ई अगर आए सी के बाद तो वो सी की ही आवाज़ निकालेगा, जैसे सीन की। अब जैसे सैलेंडर, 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 साइकिल, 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 साइक्लोन, साइक्लोन, साइक्लोन। और अगर सी के बाद एच आ जाए तो वो चे की आवाज़ निकालता है। जैसे कि चर्च, चर्च, चाइल्ड, चाइल्ड, चॉइस, चॉइस, चिर्प, चिर्प, चिर्प। और बाज़ औक़ात ये क्या करता है कि काफ की भी आवाज़ निकालता है। जैसे खोलेरा, खोलेरा, स्कूल, स्कूल, court, court, Christ, Christ, Christ। और अगर जब सी के बाद ए या ई ए आए तो वो शीन की आवाज़ निकालते हैं। जैसे कि स्पेशल, स्पेशल, ओशियन, ओशियन, सोशल, सोशल, सोशल। तो अब बारी आती है डी की। तो डी जो है वो ड की आवाज़ निकालता है। जैसे कि डू, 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 डिग, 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 डक, डक, डेंजर, डेंजर, डेंजर। और लेकिन जब डी हरूफ जी से पहले आता है तो अपनी आवाज़ खो देता है। जैसे कि ब्रिज, ब्रिज। अब डी की आवाज़ नहीं आएगी। ब्रिज, नॉलेज, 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 ग्रज, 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 जज, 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 स्मज, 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 स्मज। अब इसी तरह डी अगर जे से पहले आए तब भी वो अपनी आवाज़ खो देगा। जैसे एजॉन, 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 एडजेक्टिव, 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 एडजेसेंट, एडजेसेंट, एडजेसेंट। तो स्टूडेंट्स अब बारी आती है एफ़ की। तो एफ़ जो हमारे पास हरूफ है वो फ़े की आवाज़ देता है। जैसे कि फ़ैन, फ़ैन, फादर, फादर, फेस, फेस, फायर, फायर,
تو اگر ایف کو ایل کے بعد لاتے ہیں تو یہ ایل کی آواز کو ختم کر دیتا ہے، جیسے کہ ہاف، ہاف، کاف، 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 گوف، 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 بہاف، بہاف، بہاف۔ تو اس کے بعد ہے باری ہمارے پاس جی کی۔ تو جی جو ہے وہ جی کی آواز ہی دیتا ہے، تو یہ اکثر گا کی بھی آواز دیتا ہے۔ تو یہ حروف گا کی آواز کب دیتا ہے؟ جیسے کہ گن، گن، یعنی کہ جی کی آواز تب دے گا جب اس کے بعد وائی، آئی اور ای آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ پہلے یہ گاف کی آواز دیتا ہے، تو اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ گن، گن، گو، گو، گیٹ، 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 گیپ، گیپ، گیپ۔ اب ہے جی کے بعد اگر ای آئے یا پھر آئی آئے تو یہ جیم کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ جنجر، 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 جینٹلمین، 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 جم، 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 جنرل، جنرل، جنرل۔ اور اگر جی کے فوری بعد این آ جائے تو یہ اپنی آواز کھو دیتا ہے، جیسے کہ سائن، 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 ڈیزائن، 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 ریزائن، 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 رین، رین، رین۔ تو اس طرح سے اگر کسی لفظ کے آخر میں جی کے بعد ایچ آ جائے تو دونوں کی آواز ختم ہو جاتی ہے، جیسے کہ ہائے، ہائے، جی اور ایچ، ٹھیک ہے؟ ہائے، تھرو، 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 تھائے، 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 سائے، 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 سائے۔ بعض اوقات آخر میں یہی دونوں الفاظ جی ایچ جو ہوتے ہیں وہ فے کی آواز دیتے ہیں، مثال کے طور پہ رف، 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 کاف، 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 انف، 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 انف۔ اب اس طرح سے ایچ ہے ہمارے پاس، ایچ اگر ہے اور یعنی کہ ایچ جو ہے ہمارے پاس وہ ہے اور ہا کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ حج، حج، ہین، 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 ہارس، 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 ہیز، ہیز، ہیز۔ اکثر اوقات او سے پہلے ایچ کی آواز ختم ہو جاتی ہے، جیسے کہ آر، ہم اس کو ہاور نہیں بولیں گے، آر، آر، آر۔ آنیسٹ، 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 آنر، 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 آنریری، آنریری، آنریری۔ اب باری آتی ہے جے کی، تو جے جو ہے وہ جے کی ہی آواز دیتا ہے، جیسے کہ جگ، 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 جوکی، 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 جوائن، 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 جسٹس، جسٹس، جسٹس۔ اب ہے ہمارے پاس لیٹر کے، ٹھیک ہے؟ کے جو ہے وہ کا کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ کائٹ، کائٹ۔ تو انگریز جو کہتے ہیں کھائٹ، ٹھیک ہے؟ کھائٹ، کھائٹ، کنگ، کنگ، کائنڈ، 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 کھیل، کھیل، کھیل۔ تو اس طرح سے اب انگریزی حروف کے آغاز میں کے سے پہلے سی لگانے سے ک کے تلفظ میں ذرا دباؤ بڑھ جاتا ہے، جیسے کہ کلاک، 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 پک، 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 بیک، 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 کوئک، کوئک، یعنی کہ کے پہ دباؤ پڑ گیا ہے، کہ تھوڑا زور سے کہیں گے دبا کے، ٹھیک ہے؟ کوئک، کوئک، کوئک۔ کے جب این سے پہلے استعمال میں آتا ہے تو اپنی آواز کو کھو دیتا ہے، جیسے کہ نو، یعنی کہ اب کے سائلنٹ ہو گیا ہے، نو، نو، نو،
knit, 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 knife, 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 knock, knock, knock. تو اسٹوڈنٹس کے بعد اگر ایچ آ جائے تو خ کی آواز دیتا ہے اور کبھی کبھی کھ کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ خاکی، خاکی، خان، خان، سکھ، سکھ، سکھ. یعنی کہ انگلش میں ایسی کوئی الفاظ نہیں ہے، لیکن جو اگر ویسے ہم اس کے ساؤنڈ کو جانیں تو اس کے لیے آپ کو سمجھایا. تو اب باری آتی ہے ایل کی. ایل جو ہے لا کی آواز دیتا ہے، لام کی، جیسے کہ لائف، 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 لوس، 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 لرن، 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 بیل، بیل، بیل. ایل اکثر ایف کے اور ایم سے پہلے اپنی آواز کھو دیتا ہے، جیسے کہ کاف، کاف، ہاف، ہاف، واک، واک، ٹاک، ٹاک، کام، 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 فوک، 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 بام، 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 پام، پام، پام. تو اب باری آتی ہے ایم کی. تو اسٹوڈنٹس ایم جو ہے وہ میم کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ ماں، ٹھیک ہے، مین، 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 کم، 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 میپ، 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 نیم، نیم، نیم. لیکن اگر ایم کے بعد بی آ جائے تو یہ حرف بی کی آواز کو کھو دیتا ہے، لیکن یہ کہ لفظ ختم ہو رہا ہو، یعنی کہ اینڈ میں ہو اگر، ٹھیک ہے، جیسے کہ کوم، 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 تھم، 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 لیمپ، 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 بوم، بام، بام. اوکے. تو اسٹوڈنٹس اب باری آتی ہے این کی. تو این جو ہے وہ ن کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ نو، نو، نیشن، نیشن، نائس، نائس، نیچر، نیچر. لیکن اگر این سے پہلے ایم آ جائے تو یہ اپنی آواز کھو دیتا ہے، جیسے کہ سالملی، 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 کالم، کالم، کالم. ٹھیک ہے. اب پی جو ہے وہ پ کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ پین، پین، پاٹ، پاٹ، پینسل، پینسل، کیپ، کیپ، کیپ. لیکن اگر اس کے بعد ایس اور این آ جائیں تو پی اپنی آواز کھو دیتا ہے، جیسے کہ سائیکولوجی، سائیکولوجی، نیومیٹک، نیومیٹک، نومیٹک، نمونیا، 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 سام، سام، سام. اب کیو جو ہے وہ ک کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ اس کے ساتھ اور لازمی طور پر کیا ہے، یو کا استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ کوئک، کوئک، قائد، قائد، کوشچن، کوشچن، کوئلٹ، کوئلٹ، کیو، کیو، کوٹ، کوٹ، کوٹ. اب آر جو ہے وہ رے کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ روڈ، روڈ، روب، روب، رن، رن، سنگر، سنگر، مرر، مرر. آر سے پہلے واول ہو اور بعد میں کوئی دوسرا حرف ہو تو آر جو ہے وہ سائلنٹ ہو جاتا ہے، جیسے کہ آم، آم، فام، فام، وام، وام، سٹام، سٹام. ٹھیک ہے. اب ایس جو ہے وہ س کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ سوپ، سوپ، سینڈ، سینڈ، سن، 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 سن. اب پڑھنے میں دونوں سن ہے، اسپیلنگ میں فرق ہے اور میننگ میں فرق ہے، ٹھیک ہے. اب ایس جو ہے کبھی کبھار وہ شین کی بھی آواز دیتا ہے، جیسے کہ شوگر، شوگر، شور، شور.
اب جو ہے اس کے بعد اگر ایچ آ جائے تو وہ لازمی طور پہ یعنی کہ شین کی مکمل آواز دیتا ہے، جیسے کہ شور، شور، شی، رش، رش، شیئر، شیئر، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے وائی جی ای کے بعد اگر ایس آ جائے تو وہ ز کی آواز ہو جاتی ہے، جیسے کہ ٹوائز، ٹوائز، ریسز، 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 ایگز، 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 بیز، بیز، بیز۔ اس کے بعد اگر آئی او این یا آئی اے ہو تو وہ شین کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ سیشن، سیشن، ایشیا، ایشیا، امپریشن، امپریشن، پرشیا، پرشیا، پیشن، پیشن، کنسیشن، کنسیشن، اوکے۔ اب ٹی جو ہے وہ ٹے کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ ٹیبل، ٹیبل، ٹانٹ، ٹانٹ، ٹیل، ٹیل، ٹال، ٹال۔ اب جو ہے لیکن اگر ٹی کے بعد آئی اے، آئی ای یا آئی او ہو تو وہ ش کی آواز ہو جاتی ہے، جیسے کہ موشن، موشن، ریشو، ریشو، اسٹیشن، اسٹیشن، پیشنٹ، پیشنٹ، اسینشیل، اسینشیل، پارشل، پارشل۔ جب ٹی سے پہلے ایس ہو تو ٹی جو ہے کبھی کبھار چے کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ کوئسچن، کوئسچن، کمبسچن، کمبسچن، سجیشن، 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 ٹھیک ہے۔ جب اسی طرح ٹی کے بعد یو آر ای آ جائے تو وہ چے کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ نیچر، نیچر، پکچر، پکچر، فیوچر، فیوچر، میوچر، میوچر، ٹھیک ہے۔ لیکن جب ٹی کے بعد ایچ آ جائے تو یہ تھ کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ دس، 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 تھن، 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 دیٹ، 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 تھرسٹی، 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 ٹھیک ہے۔ اور جب ٹی کے بعد سی ایچ آ جائے تو یہ اپنی آواز کھو دیتا ہے، جیسے کہ میچ، میچ، بچ، بچ، کیچ، کیچ، واچ، واچ، ٹھیک ہے۔ ٹی ایچ ای کی آواز عام طور پر د کی ہوتی ہے، لیکن جب واول والے الفاظ سے پہلے آئے تو وہ دی کی آواز نکالتا ہے، جیسے کہ دی اینڈ، دی اینڈ۔ اب واول سے پہلے د کا استعمال ہے تو وہ دی کی آواز دے گا، ٹھیک ہے، دی اینڈ، دی اینڈ۔ اب واول نہیں ہے، کنسوننٹ ہے تو جو د ہے وہ د کی ہی آواز دے گا، جیسے کہ دا بوائے، دا بوائے، دا بوائے۔ تو یہ یاد رکھنے والی چیزیں ہیں کافی حد تک۔ اب جو اسٹوڈنٹس وی ہے، وی جو ہے واو کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ والٹ، والٹ، وینچر، وینچر، وگر، وگر، ووٹ، ووٹ، سولو، سولو، ٹھیک ہے۔ ڈبلیو جو ہے وہ واو کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ ون، ون، واٹر، واٹر، وہ، ویل، ویل۔ بعض اوقات اس کی آواز ایچ سے پہلے غائب بھی ہو جاتی ہے، جیسے کہ ہو، اب ڈبلیو کی آواز نہیں آ رہی، ہو، ہول، ہول۔ اور آر سے پہلے تو بے بس ہو جاتا ہے، جیسے کہ رائٹ، رائٹ، رونگ، رونگ، ریپ، ریپ، رنگ، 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 ٹھیک ہے۔ اب ایکس اردو حروف سین کے کس کی آواز نکالتا ہے، جیسے کہ باکس، باکس، فاکس، فاکس، ایکس، ایکس، ٹیکس، ٹیکس۔ ایکس لفظ کے شروع میں پورا لفظ بولا جاتا ہے یا پھر یہ زے کی آواز دیتا ہے، جیسے ایکس ریز، ٹھیک ہے۔ ایکس جو ہے وہ پورا ایکس ہی بولیں گے، ٹھیک ہے، ایکس ریز، کرسمس، ٹھیک ہے،
xyloid, xylophone, xenophobia. اب ایکس کے شروع میں ای اور بعد میں اے ای یا ایچ ہو تو یہ گز کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ ایگزامپل، ایگزیکٹ، ایگزاسٹ، ایگزرٹ. تو اسٹوڈنٹس وائی جو ہے وہ یہ کی آواز دیتا ہے لفظ کے شروع میں بھی اور آخری میں بھی، جیسے کہ یس، اسٹوری، مینی، یور، یٹ، ینگ. لیکن لفظ کے درمیان میں اکثر اور آخری میں کبھی کبھی آئی کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ اسکائی، وائی، اسٹائل، مائی. ہم کہتے ہیں مائی، یہ ٹھیک ہے، مائی. ٹائپ، ڈائک. اور کبھی کبھی یہ آئی کی بھی آواز دیتا ہے، جیسے کہ ٹائر، بوائے، جوائے، ٹوائے. اب ہے زیڈ جو ہے وہ ز یا زوا کی آواز دیتا ہے، جیسے کہ زو، زیبرا، زیرو، زپ، ڈوز، ریاض. تو اسٹوڈنٹس یہ تھے ہمارے ساؤنڈز آف کنسوننٹس ود ادر لیٹرز. اوکے، تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا ہم نے کیسے ریڈ کرنا ہے سبھی کنسوننٹس کو. تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اچھے سے انگلش پڑھنا لکھنا جانیں. ٹھیک ہے، ہم انگلش بولنا بھی سکھائیں گے، پڑھنا بھی سکھائیں گے اور انشاءاللہ تعالی گرامر بھی سکھائیں گے. انگلش کے جتنے بھی رولز ہیں گرامر کے وہ سب سکھائیں گے آپ کو. تو ہماری ویڈیو لازمی دیکھا کریں اور اچھے سے محنت کریں. یعنی کہ کوئی بھی چیز اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کے لیے آپ کو محنت کرنا لازمی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ محنت کم کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ صلہ زیادہ ملے، تو ایسا نہیں ہے، محنت بھی ساتھ ساتھ کریں تو انشاءاللہ تعالی ضرور ہمیں اس کا اجر ملے گا اور کامیابی بھی ضرور ملے گی. ٹھیک ہے جی، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھنا. اللہ حافظ.